کہ خبر یہ باد سبانے عظیم آ کر دی خبر یہ باد سبانے عظیم آ کر دی نظام خالق اکبر بدلنے والا ہے خبر یہ خبر یہ باد سبانے عظیم آ کر دی نظام خالق اکبر بدلنے والا ہے اور ظہور نور خدا انقلاب لائے گا سحر قریب ہے سورج نکلنے والا ہے Yes, sir.